معذرت، میں نے وہ ایئرپلین موڈ پہ نہیں رکھا تھا، تو میں دوبارہ سے شاہ عبدالعظیم تہران کے روزے پر موجود ہوں. پہلی والی ویڈیو کال کی وجہ سے ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی، دوسری میں آپ کو دکھاتا ہوں. مرقد مطہر حضرت موسیٰ، حضرت حمزہ بن موسیٰ القاظم، امام موسیٰ القاظم کی اولاد میں سے ہیں. کرونا کی وجہ سے یہ سیفٹی کے لیے اندر جانے کی اجازت نہیں دی، لیکن آپ یہاں پر کھڑے ہو کر بھی دعا کر سکتے ہیں. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد. جو جو ناظرین سامعین اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، ان کی تمام جائز حاجات کو پوری کریں. ان پاک مقامات پر آ کر ان شاء اللہ تعالیٰ ان کو بھی آنے کے موقع دیں. اللہ جلد از جلد اس دنیا سے اس بلا کو، اس کرونا کی بلا کو دور فرما. تو یہ ہم روزے پر موجود ہیں، ایک فاتحہ بھی کر لیتے ہیں. اچھا، یہاں پر مینشن کیا ہوا ہے نو فوٹو پلیز، تینوں زبان میں فارسی، عربی اور انگلش میں لکھا ہوا ہے، لیکن کرونا میں لوگوں کا کم رش ہے، تو اس لیے ویڈیو وغیرہ بنانے کی اجازت دیا رہے ہیں. ماشاء اللہ آپ دیکھ سکتے ہیں کرونا کے حالات، پھر بھی ظاہرین ماشاء اللہ پھر بھی موجود ہیں الحمد للہ سے. اجازت دیتے ہیں، ہاں تو یہ ابھی پاک صاحب نے کہا کہ میں نے باہر سے پوچھا تھا، انہوں نے اجازت دی تھی، اب یہاں پر داخل ہو گیا تو انہوں نے کہا کہ اجازت نہیں ہے. تو میں ان شاء اللہ اس ویڈیو کو یہاں پر ختم کرتے ہیں. اس گیٹ سے مجھے اجازت نہیں دیا تھا، تو اب میں اس گیٹ کی طرف سے یہاں بناتا ہوں. تو یہ دیکھ سکتے ہیں مرقد، مرقد المطہر حضرت شاہ عبدالعظیم حسنی، تو یہاں پر مینشن ہے. تو یہ حرم آپ دیکھ سکتے ہیں، مجھے اس گیٹ سے ویڈیو بنانی تھی حد تک میں اجازت لی تھی. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں امام حسن کی اولاد ہیں شاہ عبدالعظیم حسنی. ماشاء اللہ زواروں کا آمد جاری ہے یہاں پر، تو میں آپ کو پیچھے بھی دکھا سکتا ہوں. ماشاء اللہ لوگ یہاں زیارت کے لیے آئے ہوئے ہیں، تمام دعا کر رہے ہیں. یہ ان کا گیٹ ہے ماشاء اللہ سے. اللهم صل على محمد وعلى محمد. روح پرور مناظر، ماشاء اللہ اس طرح بھی ہمارے کاروان کے دوستان بھی جو قوم المقدس سے آئے ہوئے ہیں وہ بھی موجود ہیں. یہ ایک صحن آپ کو میں پیچھے دکھاتا ہوں، وہ بڑا قبرستان ہے ماشاء اللہ، یہ بہت بڑی جگہ پہ موجود ہے. تو یہاں پر تعمیرات بھی جاری ہیں اور لوگ ماشاء اللہ جوگ در جوگ یہاں پر موجود ہیں. یہ ہمارے ماشاء اللہ ہمارے قوم سے ہیں اور ماشاء اللہ زواروں کی خدمت کر رہے ہیں، تو ان شاء اللہ ان کی توفیقات میں اضافہ ہم نمائیں. باقی یہاں پر موجود آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ صحن ہے، یہ قبرستان بھی ہے، بہت بڑا قبرستان ہے یہ سارا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ لوگ زیارت کے لیے موجود ہیں اس صحن میں. کافی ماشاء اللہ سے اس جگہ کی جو رقبہ ہے بہت بڑا ہے. اور یہاں دیکھ سکتے ہیں ابھی تعمیر، ایک ماشاء اللہ سے گنبد تعمیر ہو رہی ہے. اور یہاں پر ماشاء اللہ صاحب ایک، ابھی میرے پاس چپل نہیں ہے، میں جوتا ایک اور جگہ پر اتار کے آیا ہوں، تو انشاءاللہ وہاں واپس جائیں گے، دوبارہ آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. آپ کو میں مزید اور بھی جو جگہوں کی ویڈیو، یہاں پر بھی دیکھ سکتے ہیں یہ چپل جوتے رکھنے کی جگہ ہے، امانت میں آپ رکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ ٹوکن وغیرہ لے کے یہاں سے داخل ہو سکتے ہیں اندر حرم کے اندر. یہاں پر ماشاء اللہ سے ہر جگہ پر موجود امام خمینی کی فوٹو، اس کے بعد خامنائی رہبر معظم خامنائی صاحب کی فوٹو بھی موجود ہوتی ہے ماشاء اللہ سے، بہت خوبصورت اور بہت پر. میں آپ کو اپنے احساس کیسے بتاؤں،
جنت کا منظر پیش کر رہا ہے یہ. اللہ سب کو زیارت کی توفیق دے اور ان شاء اللہ تعالیٰ ان پاک مقامات کی پر آپ کو آنے کی توفیق عطا فرمائے. التماس دعا یا علی قوم المقدس سے. آج تہران سے ہوں, تہران سے سکندر کا بڑھائی. التماس دعا یا علی. اللہ حافظ.